अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम अनीस है। मैं कुछ दिनों से सोच रहा था कि मैं एक वीडियो बनाऊँ। जैसे कि पाकिस्तान के हालात हैं, उसमें एक बहुत मायूसी है और आवाम ये कह रही है कि हुक्मरानों ने जो है वो सब कुछ ख़राब कर दिया है, या एस्टेब्लिशमेंट ने सब कुछ ख़राब कर दिया है, और अपने आप को आवाम ने बरी-ओ-ज़िम्मा करा लिया है कि जैसा कि ये जो सब कुछ हुआ है या जो हो रहा है या होगा, उसके ज़िम्मेदार जो हैं वो कौम नहीं है, सिर्फ़ हुक्मरान हैं। लेकिन ये बात भी सोचने की ज़रूरत है कि ये हुक्मरान कौन है? ये जो लोग मुल्क के फ़ैसले कर रहे हैं, ये लोग कौन हैं? ये हम में से ही लोग हैं। इनको हमने ही इन ओहदों पे लाके बिठाया है। ये इस सिस्टम का ही पार्ट हैं, ये भी पाकिस्तानी हैं। लेकिन ऐसा क्या वजह है कि हम हमेशा यही शिकवा करते हैं कि इन लोगों की वजह से जो है वो मुल्क तरक्की नहीं कर रहा, लेकिन अवाम ने जैसे कि कोई गुनाह नहीं किया, या अवाम में ऐसी कोई कमी नहीं है। जैसे कि अवाम बहुत ग्रेट या बहुत ही इनकलाबी किस्म की या बहुत ही बाशऊर अवाम है, लेकिन जो हमारे हुक्मरान हैं या जो हमारे अदारे हैं, जो हमारी अदलिया है, उसने इस मुल्क को ख़राब किया हुआ है। तो मैं इस हवाले से मैंने बहुत सोचा कि आखिर ऐसा क्या है कि हमारा जो निज़ाम है वो ठीक नहीं हो रहा, और हमने अगर इस निज़ाम को बेहतर करना है, कहीं न कहीं से हमें जो है वो स्टार्टिंग पॉइंट लेना पड़ेगा। कहीं न कहीं से हमें एज़ अ कौम जो है वो जो स्टार्ट लेना पड़ेगा, ताकि हम जो है वो एज़ अ कौम रिएक्ट करें और हमारा निज़ाम बेहतर हो सके। अगर हमने अभी भी ये स्टेप्स ना लिए, तो हम दिन ब दिन जो है वो तरक्की के बजाय पीछे चले जाएँगे। तो इसमें सबसे इम्पोर्टेंट बात जो मैंने नोट की है, और मैं पहले आपको बताऊँगा कि मैंने क्या फैक्ट्स नोट किए हैं, और उसके बाद फिर मैं इसका हल भी बताऊँगा, और इस्लाम में भी इस तरह की जो निज़ाम है और उसके भी मुतालिक मैं कुछ रेफ़रेंसेस दूँगा कि हम अपने आप को कैसे बेहतर कर सकते हैं। तो सबसे इम्पोर्टेंट बात ये है कि मैंने देखा है कि इस मुल्क में जो आइन है हमारा, उसकी कोई वक़्त नहीं है। कोई भी बंदा खड़ा होता है, किसी भी वक़्त खड़ा होता है और वो आइन तोड़ देता है। और अवाम से लेकर टॉप लेवल तक, वज़ीर-ए-आज़म तक, सदर तक, दूसरे इदारों के सरबराह कोई भी है, वो इस आइन को बार-बार, बार-बार तोड़ते हैं, और हमारा शिकवा यही होता है कि उन्होंने गलत फ़ैसले लिए हैं। लेकिन कभी आपने सोचा है कि आपने इस आइन को कितनी इज़्ज़त दी है? मैं आपको एग्ज़ाम्पल देता हूँ कि अगर कोई रेड इशारा क्रॉस करता है, तो हमारे तो दिल में फ़ील ही नहीं आती कि हमने कभी कोई आइन तोड़ा है या कोई गलत काम किया है। इसी तरह अगर आपने बिजली का मीटर लगवाना है, तो आप जाएँगे, और आपको पता है ये ऐसा निज़ाम है कि जहाँ आप जो है अपना हलाल काम कराने के लिए भी अगर पैसे नहीं देंगे, तो आपका काम नहीं होगा, और आप पैसे देंगे, लेकिन जब आप पैसे दे रहे हैं, तो आपके दिल में ये फ़ील नहीं है कि मैं भी गलत कर रहा हूँ और जो बंदा ले रहा है, वो भी गलत कर रहा है। आपने कहा इस निज़ाम को हमने एक्सेप्ट कर लिया। क्या आपने आइन नहीं तोड़ा? क्या आपने अपने आइन की खिलाफ वर्ज़ी नहीं की? अब जब आप खिलाफ वर्ज़ी करेंगे और आप बार-बार आइन तोड़ेंगे, तो जो हमारे अदारों के सरबराह हैं या जो लोग इस मुल्क के डिसीज़न मेकर्स हैं, जो हुक्मरान हैं, वो तो यही सोचते हैं कि यार हम भी अगर तोड़ देंगे तो क्या होगा, जब पूरी अवाम जो है वो इस आइन को फ़ॉलो नहीं करती। हमने इनको अथॉरिटी दी है कि आप आइन तोड़ें। अगर हम आइन फ़ॉलो करने वाले लोग होते और हम खुद सही रास्ते पे चल रहे होते, तो फिर हम इन लोगों को जज करते। क्योंकि उनको पता है कि आइन तोड़ने से हमारी अवाम हमें कुछ भी नहीं कहेगी, क्योंकि वो खुद भी तोड़ती है। जिस दिन आप जो है अपने आइन को खुद इज़्ज़त देना शुरू करेंगे, तो ये लोग भी आइन को इज़्ज़त देना शुरू करेंगे, क्योंकि उनको समझ आ जाएगी कि अगर हमने आइन तोड़ा, तो ये लोग हमें कल के दिन इस पोज़ीशन पे बर्दाश्त नहीं करेंगे। तो इस वजह से मैं आपको और भी एग्ज़ाम्पल दूँ कि हमारी कौम में एक बायसनेस है कि हमारी कौम में ये है कि जो बंदा आइन तोड़ता है, उसको हम जो है वो ग्लैमराइज़ करते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल अगर मैं देखूँ तो मुख्तलिफ़ शहरों में, आप कराची में देखेंगे, मैं खुद रावलपिंडी से हूँ, इस्लामाबाद से हूँ, वहाँ पर आप देखेंगे कि लोकल बदमाश होते हैं, उन्होंने बड़े-बड़े बाल रखे हुए हैं, उन पे इल्ज़ाम होता है कि उन्होंने कत्ल किए हैं, उन्होंने ये किया है, वो किया है। लेकिन हमारे लोग उनको कि यार देखिए ये कितना बहादुर शख्स है कि कोई इसको पुलिस का डर नहीं है, ऐसे दनदनाता फिरता है। तो जब आप लोग खुद उन लोगों को प्रमोट करेंगे कि जो लोग कानून तोड़ते हैं, तो आप कैसे एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि जो हुक्मरान हैं या जो बाकी लोग हैं, जो इस मुल्क के डिसीजन मेकर्स हैं, वो कानून फ़ॉलो करेंगे? तो हमें इस साइकी से निकलना पड़ेगा कि कोई भी बंदा जो कानून तोड़ता है, वो इस मुल्क का खैरख्वाह नहीं है, और उसने गलत काम किया है, और इसका जो स्टार्ट होगा वो आपसे होगा कि जब आप कभी भी इशारा तोड़ें, तो ये फील करें कि हाँ मैंने गलत काम किया है। और इस तरह भी होगा कि फॉर एग्जांपल कि आपका बेटा अगर कोई गलत काम करता है, तो आप उसको बताएं कि ये गलत काम है। इस हमने हर गलत चीज़ को इस सिस्टम के अंदर ऐसे एडजस्ट कर लिया है कि जैसे हमें फ़ील ही नहीं आती कि कोई काम गलत है। अगर हम अपने अंदर से ये चीज़ नहीं निकालेंगे, तो हम कभी भी तरक्की नहीं कर सकेंगे। मैं एक छोटी-सी बात कोट करूँगा, एक हदीस है,
اس کا ریفرنس بھی میں اپنی ویڈیو کے نیچے آپ بعد میں دے دوں گا کہ جو لوگ ویریفائی کرنا چاہیں اس کو کر سکتے ہیں، کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں مفہوم بیان کر رہا ہوں، ایگزیکٹ ورڈ نہیں بیان کر رہا، کہ جب بھی کوئی برائی دیکھو تو ہاتھ سے روکو، اگر ہاتھ سے نہ روک سکو تو زبان سے روکو، اگر زبان سے نہ روک سکو تو دل سے برا جانو۔ اگر ہم کسی بندے کو جب وہ غلط کام کرتا ہے اس کو دل سے بھی برا نہیں جانیں گے تو ہم کیسے ترقی کر سکیں گے؟ تو میرے نزدیک جو ہے، میں اپنی قوم کو یہ کہنا چاہوں گا کہ ٹھیک ہے، میں بھی اس سسٹم کا پارٹ ہوں، میں نے بھی بہت غلطیاں کی ہیں، میں بھی کر رہا ہوں گا، میں بھی اس سسٹم کا فائدہ اٹھاتا ہوں، سارے اٹھاتے ہیں، لیکن ہمیں ایز اے قوم آج عہد کرنا پڑے گا کہ کوئی بھی شخص اگر قانون توڑے گا تو ہم ایٹ لیسٹ اس کو دل سے برا جاننا شروع کریں، یہ ہماری پہلی سٹیج ہوگی۔ کوئی بھی شخص نیچے سے لے کر اوپر تک، اس میں کوئی ایگزمپشن نہیں ہے کہ یہ جی چھوٹا ہے، یہ بڑا ہے، وہ یہ کر سکتا ہے یا نہیں کر سکتا۔ ہم اگر اس طرح کریں گے اور ہم آج سے قانون فالو کرنا شروع کر دیں گے، اور یہ چھوٹی چھوٹی باتیں ہیں، آپ چھوٹا چھوٹا چیزیں ہیں، فار ایگزامپل اشارہ نہیں توڑنا، آپ نے صفائی کا خیال رکھنا ہے، چھوٹی چھوٹی باتیں آپ جو زندگی میں ڈیلی بیسس پہ کرتے ہیں، اس میں آپ دیکھیں گے کہ کہاں کہاں چھوٹی چھوٹی باتیں ہیں جہاں آپ قانون توڑ رہے ہیں اس کو توڑنا بند کر دیں، اس کو فالو کرنا شروع کر دیں۔ اسی طرح یہ ہوگا کہ جب بڑے اداروں میں پتہ لگے گا کہ عوام جو ہے وہ قانون پسند ہے تو وہ خود بخود قانون کے مطابق حرکت کرنا شروع کر دیں گے۔ اور اسی طرح کیا ہوگا، جب مجھے آپ اگزامپل دیں کہ جب بھی جو بھی کوئی کسی سیاستدان کو سپورٹ کرتا ہے، اگر وہ قانون توڑے یا وہ آئین توڑے تو ہمارے پاس اس کو ڈیفینڈ کرنے کی 100 دلیلیں ہوتی ہیں، چاہے وہ حکمران ہو چاہے وہ اپوزیشن میں ہو۔ کبھی ہم نے یہ نہیں سوچا کہ کیا ہمیں یہ سوچنا چاہیے کہ جس کو میں سپورٹ کرتا ہوں اس نے قانون توڑا ہے یا نہیں توڑا۔ ہمیں تھوڑی دیر کے لیے یہ سوچنا چاہیے کہ بھائی کیا غلط ہے اور کیا صحیح ہے، بجائے اس کے کہ کیا میری پسند ہے اور کیا میری ناپسند ہے۔ تو اگر ہم اس طرح نہیں فیصلے کریں گے تو ان کو جو حکمران ہیں اور جو اس ملک کے ڈیسیجن میکرز ہیں، جو عدلیہ میں بیٹھے ہیں لوگ، جو باقی جگہوں پہ بیٹھے ہیں سارے، ان کو سمجھ آ جاتی ہے کہ اس عوام کے نزدیک قانون کی کوئی اہمیت نہیں ہے، کوئی آئین کی اہمیت نہیں ہے، تو ہم بھی چاہیں تو آئین توڑ سکتے ہیں۔ لیکن جس دن ہم نے آئین فالو کرنا شروع کر دیا اور ہم نے ایک میسیج یہ دیا کہ ہم ایک آئین پسند قوم ہیں اور ہم قانون کی بالادستی واقعی میں چاہتے ہیں، تو ان کو سمجھ آ جائے گی کہ اگر وہ قانون فالو نہیں کریں گے تو وہ بھی اس جگہ پہ نہیں بیٹھ سکتے، کیونکہ ان کو بھی ریئیکشن کا سامنا کرنا پڑے گا۔ اسی طرح اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہمیں امپرومنٹ آئے تو ہمیں آج سے عہد کرنا پڑے گا کہ ہمیں جو ہے وہ اس ملک کو بہتر کرنا ہے، اور پہلا یہ سٹارٹ ہو سکتا ہے کہ ہم ہر وہ چیز جو ہم سمجھتے ہیں کہ قانون کے مطابق اس کو دل سے برا جاننا شروع کریں۔ فار ایگزامپل کوئی رشوت لیتا ہے، کوئی لائن توڑتا ہے، آپ ایٹ لیسٹ اس کو ایک دفعہ ریئلائز کرائیں۔ میں نہیں کہہ رہا کہ آج آپ جا کے جو ہے وہ کریں، مجھے پتا ہے جتنا مشکل حالات ہوتے ہیں، جس طرح کا نظام بن چکا ہے اس میں سروائیو کرنا بہت مشکل ہے، لیکن ایٹ لیسٹ آج دل سے برا جاننا شروع کریں۔ کوئی بندہ آپ کا، میں کہتا ہوں، لائن توڑتا ہے، آپ اس کو ریئلائز کرائیں کہ یار یہ غلط کام ہوا ہے، ٹھیک ہے؟ آپ اسی طرح خود بھی قانون فالو کریں، دوسروں کو بھی انکریج کریں، اور جو ہماری قوم بنتی جائے گی، جب ہم پہلا اسٹیپ پار کر لیں گے کہ جب آپ اپنی نظر سے لوگوں کو دیکھیں گے کہ یار لوگ جو بھی بندہ قانون توڑتا ہے اس کو برا سمجھتے ہیں، تو لوگ توڑنا کم کر دیں گے، اور جب زیادہ لوگوں میں یہ اویئرنیس آ جائے گی تو پھر انشاءاللہ وہ وقت بھی آئے گا کہ جب ہم زبان سے لوگوں کو روکنا شروع کریں گے، اور جب ہم زبان سے روکنا شروع کریں گے اور بہت سے لوگ جو ہے وہ قانون فالو کرنا شروع کریں گے، تو انشاءاللہ وہ وقت بھی آئے گا کہ جب ہم لوگوں کو ہاتھ سے روکنا شروع کر دیں گے۔ اس طرح ہمارے ادارے بھی مضبوط ہوں گے، اسی طرح ہمارے جو لوگ ہمارے اوپر مسلط ہیں، جو حکمران ہیں ہمارے، ان کو بھی سمجھ آ جائے گی کہ ان کا بھی ایک دائرہ اختیار ہے جس کے اندر انہوں نے رہ کر فیصلے کرنے ہیں اس ملک کے، اور اگر وہ نہیں کریں گے تو یہ عوام ہے ان کو برا بھلا کہے گی، اور اس کی انہیں سیاسی جو ہے قیمت ادا کرنی پڑے گی، تو ان کے جو ڈیسیجنز ہوں گے وہ بھی عوام کے پسند کے ہوں گے پھر۔ تو میں جو ہے وہ آپ سے یہ بات شیئر کرنا چاہتا تھا، امید ہے کہ آپ کو پسند آئی ہوگی میری بات۔ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ میں نے کوئی اچھی بات کی، اور میں جو یہ بات کر رہا ہوں اس میں یہ ایک میری اپنی ذاتی رائے ہے، اس میں یہ میری اوپینین ہے، میں اس میں غلط بھی ہو سکتا ہوں، اور اس کا مقصد ہی یہ ہے کہ میں کوئی ایسی بات کروں کہ جہاں سے بات سٹارٹ ہو بہتری کی طرف، اور آپ کو لگتا ہے کہ میں کہیں غلط ہوں تو آپ اپنی رائے مجھے ضرور بتائیں، اور ہم انشاءاللہ مل کر آپ کی جو اگر رائے آئے گی اور مجھے لگا میں کہیں غلط ہوں تو میں ایک اور ویڈیو بناؤں گا اور اس میں اپنے آپ کو درست کروں گا، اور یہی مقصد ہے میری ویڈیو بنانے کا، تاکہ ڈفرینٹ قسم کے لوگوں کی ایک اچھی رائے آئے اور ہم ایک ایسی ریفائن تھاٹ پروسیس پہ پہنچیں کہ ہم اپنے ملک کو آگے لے کے جا سکیں۔ بہت شکریہ، میں انشاءاللہ جو ہے وہ آپ سے بار بار ان ٹچ رہوں گا، اور ڈفرینٹ قسم کے موضوعات پہ پھر بات ہوتی رہے گی انشاءاللہ۔ خدا حافظ۔